65% जो गाने वाले हैं वो शराब पीते हैं। आज मैं बड़ी खबर दे रहा हूँ आपके चैनल के तवज्जुद से, शराबी है। वो बात टिकटॉकर ऐसे आए हुए हैं जो है ना, वो टिकटॉक के अंदर हर टिकटॉक का कोई मैसेज होता है, शाका इस तरह के जो है ना, यहाँ शाका पैदा हुए हैं। ये शाके और माके जो है ना, ये इस कौम के लिए जो है ना नुकसानदेह है। और ये जब फात मुस्तफ़ा के शो में जाएंगे कहीं मेन स्ट्रीम मीडिया में, वहाँ भी जाके डांस करना है यूँ इन्होंने, और कोई इनका पास कोई हल नहीं है, कोई वहाँ प्रेजेंटेशन नहीं है इनकी। बेहतरीन डिश, 4 ऐसे डिशों का नाम बताओ, इनसे पूछो, इन टिकटॉकरों से, इन गधों से कोई पूछे क्या आप अपने 4 ऐसे डिशेस मुतारिफ करवाए ना। सियासतदानों से खाना खाना, सियासतदानों से जो है ना वो टाफ़ी है। तो हमें टाफ़ी नहीं साफ़ी बनने की ज़रूरत है। जब साफ़ी बनेंगे फिर सहाफ़त होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं आज़ान टीवी और मैं हूँ रुखसाना नाज। नाज़रीन, वलीउर रहमान हामी लोगों से अक्सर वक्त लेते हुए हमें नज़र आते हैं, लेकिन आज हमने इनका वक्त लिया है। वलीउर रहमान गिलगित बल्तिस्तान के जाने माने सोशल एक्टिविस्ट, आज़ान टीवी के ब्यूरो चीफ और साथ साथ सहाफ़ी भी हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। तो आप हमें ये बता दें कि आपने एंकरिंग ही फील्ड को क्यों चूज़ किया? बहुत शुक्रिया। इसी तरह जिस तरह के आपने सवाल उठाया, वो तमाम देखने वाले बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं जिनको मेरे हवाले से या मेरे करियर के हवाले से बहुत सारे नौजवान को जी। और यहाँ तक कि गिलगित के जो यहाँ के जो सहाफ़ी है, बहुत सारे जो यंग सहाफ़ी हैं जिनको ये भी नहीं पता है कि वलीउर रहमान हामी जो है वो जुम्मा हफ्ते इतवार का सहाफ़ी करार देते हैं, बात सहाफ़ी। और बहुत सारे ऐसे नौजवान हैं जिनको ये नहीं पता है कि वलीउर रहमान हामी सहाफ़त के अलावा कुछ और काम कर चुके हैं। और मेरा एक जो दुनिया के अंदर एक मसनूई चेहरा होता है, मैं इसका बिल्कुल बरखिलाफ़ हूँ। मैं जिस हालत में होता हूँ, जिस शर्ट में होता हूँ, जिस सूरत में होता हूँ, उसी सूरत में हर बंदे से मैं मिलता हूँ, मैं बैठता हूँ। और मेरे पास मसनूई जो है ना वो कोई चेहरा नहीं है। मैं जिसके साथ बात करता हूँ डंके की चोट पे बात करता हूँ, ये मैं अपनी ज़ाती एक वो बता रहा हूँ। और मैं जिसके साथ मुखालिफत करता हूँ तो भी खुल के मुखालिफत करता हूँ, सहाफ़त करता हूँ तो भी खुल के सहाफ़त करता हूँ। तो मेरा जो सहाफ़त का जो आगाज़ है वो 2007 और 8 से है। मैंने बांग सहर अखबार के अंदर जो है वो एज़ आ सहाफ़ी सहाफ़त का आगाज़ किया है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जिस वक्त हालात बहुत यहाँ पे जो सेक्टेरियन इशूज़ थे, उस वक्त मैं जो है ना यहाँ पे गिलगित के अंदर बांग सहर अखबार के अंदर एक 2 पेजेस के ऊपर मैं इंट्रूस लेता था। सहाफ़त के अंदर जहांगीर नाजी जो है वो मेरे उस्ताद हैं जिसने मुझे सहाफ़त सिखाया है। डार प्लाजे में हमारी ऑफ़िस होती थी। फिर उसके बाद दरमियान में मुझे तालीमी सिलसिले से यहाँ अपने खित्ते से मुझे हिजरत करके कराची की तरफ जाना हुआ। तो मैंने अपनी ज़िंदगी को दाव पे लगा के, मेरी इस वक्त अदालत के अंदर वलीउर रहमान हामी अपनी ज़ात के लिए कभी जो है ना किसी के पास नहीं गया हूँ। किसी दफ्तर में जाके, कौन सा ऐसा दफ्तर है, मैं हर वक्त कह रहा हूँ, जहाँ पे मेरे रिलेटिव नहीं है, मेरे दोस्त नहीं है, किसी के पास जाके मैंने कोई ठेका लिया है, किसी अफसर के पास जाके मैंने किसी की सिफारिश की है, किसी से नौकरी ली है, तो मुझे कह सकते हैं या किसी को मैंने ब्लैकमेल किया हुआ है। वलीउर रहमान हामी को अदालतों में इसलिए घसीटा जा रहा है, कोई अदालत में इसलिए गया हुआ है कि मुझे उबाश बोला है। एक ने मुझे 42 करोड़ का नोटिस दिया है कि आपने मुझे उबाश बोला है, आप हरकतें ऐसे करें मैं आपको शाबाश दूँ। तो मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता है। मैं वो रवायती सहाफ़त नहीं कर रहा हूँ, मुझे ज़रूरत भी नहीं है वो रवायती सहाफ़त के लिए। मेरे ऊपर 5 से 6 केसेस अदालत में हैं, लेकिन अपनी ज़ात के लिए न कभी इस्तेमाल किए, मेरे नस्लों में नहीं है। न मैंने अपनी ज़ात के लिए सहाफ़त इस्तेमाल किया है, न मैंने किसी जो है ना उसके लिए किया। बड़े ऑफिसर्स गिलगित के शायद वलीउर रहमान हामी के जितने ताल्लुकात है किसी सहाफ़ी या किसी सियासी शख्स के भी नहीं होंगे। मैं चैलेंज करता हूँ। तो मेरा जो उनकी तरफ से क्या रिस्पांस मिलता है आपको? घर वाले इजाज़त देते हैं कि आप ठीक है, निडर होके आप जो है इस फील्ड में जाएं? निडर होने के लिए सबसे पहले आपका किरदार होना चाहिए। निडर हर इंसान दुनिया में निडर है, लेकिन निडर होने के लिए आपका करैक्टर साफ होना चाहिए। मैं बेटी को बेटी, बहन को बहन, भाई को भाई समझता हूँ। कोई गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कोई माँ का लाल उठ के ये नहीं कह सकता है कि वलीउर रहमान हामी मसलिक परस्त है। जिस दिन मेरे ऊपर ये इल्ज़ाम लगेगा, अल्लाह उस दिन मुझे इस दुनिया से उठाए।
میری بڑی سب سے بڑی کردار کشی یہ ہوگی کوئی مجھے یہ کہے کہ ولی الرحمان حامی مسلک پرست ہے. وجہ عقیدہ ہر شخص کا ذاتی مسئلہ ہے، یہ ہمارے گھروں میں ہمارے محلوں میں یہ نہیں سکھایا ہے، اس لیے یہ معاشرہ ترقی نہیں کر رہا ہے، عقیدے کو سماجی مسئلہ بنایا ہے. یہاں پہ جو بندہ بھاشن دے رہا ہوتا ہے باتوں کا، وہ پیچھے جا کے خود مسلک پرست ہوتا ہے یا پھر وہ کرپٹ ہوتا ہے. میں نے اس خطے کے اندر صحافت کے علاوہ اس خطے کے اندر میں نے کوئی 5 سے 10 لاکھ سکول بستے تقسیم کیا ہے کسی ذات مسلک عقائدے سے ہٹ کے. میں نے اس خطے کے پرندوں کے لیے بھی کام کیا ہے، لیکن کبھی کسی نے کوئی لوہے کا برتن مجھے نہیں دیا ایوارڈ، یا میں نے کسی ایوارڈ کا مطالبہ نہیں کیا ہے. میں نے اپنے جیب سے کوئی 30 سے 32 لاکھ گونسلے لکڑی کے، میں اور ہمارے دوست ایجوکیشنل سوسائٹی کے نام سے پریکٹیکل کام کیا ہے. میں نے کراچی شہر کے، یہ بلکہ میں بول رہا ہوں ہم نے کیا ہے، میں یہاں میں بھی غلط بول رہا ہوں، جو میں بولتا ہے دنیا کا ناکام ترین شخص ہے، یہ غلطی سے میرے منہ سے نکلا، ہم نے کیا ہوا ہے ایجوکیشنل سوسائٹی کے فارم سے. آپ کرنٹ ایشوز سے بھی زیادہ اپڈیٹ رہتے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ سب کام بھی کرتے ہیں اور کرنٹ ایشوز جو ایونٹس ہوتے ہیں اس سے بھی باخبر رہتے ہیں؟ کرنٹ ایشوز کی آپ بات کر رہے ہیں، جی جی. میں خود کو پڑھا لکھا نہیں کہتا ہوں، لیکن میں اکیڈمک لائف کا بندہ ہوں. میں نے بڑے تعلیمی اداروں میں پڑھایا ہے، بڑے تعلیمی اداروں میں 22 انٹرنیشنل کانفرنسز کی میرے پاس سرٹیفکیٹ ہے. بہت ساروں کو نہیں پتا ہے کہ میرے کتنے پبلش ہے ریسرچ آرٹیکلز. میں جب شنا بولتا ہوں تو سمجھتے ہیں اس خطے کی بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم واحد بدقسمت قوم ہیں جو اپنی زبان بولنے سے شرماتے ہیں. گلگتی واحد قوم ہے جو سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں دوسروں کے کلچر سے. اب کلچر کی بات کریں تو میرے اور آپ کا خطے کا نوجوان کلچر کو سرخ لباس میں ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کہ یہ لباس کلچر ہے. یہ کپڑے کوئی گلگتیوں کی جو ہے نا کلچر نہیں ہے، یہ پٹھانوں کا ہے کپڑا اور جو ہے نا قمیص. گلگتیوں کے پاس تو جو ہے نا تھوٹی اور کوری تھے. آج کوئی تھوٹی اور کوری پہن کے یہاں گاڑی باغ میں کوئی گھومے نا، کوئی کہے گا گدھا ہے، کوئی کیا ہے. سوشل چینج اور کلچر ڈیفیوژن کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. آپ اگر کلچر کو برقرار رکھنا ہے، کن چیزوں کو برقرار رکھو. وہ تمام مائیں دیکھنے والے ہم سب کو چاہیے کہ اپنے جو فوڈ تھا وہ آرگینک فوڈ تھا اس کو برقرار رکھے، اس میں فائدے ہیں. آج میری دادی اس وقت زندہ ہے الحمدللہ، 100 سال سے اوپر اس کی ایج ہے. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے فوڈ آرگینک فوڈ کھاتے تھے. وہ آپ اپنے پرانے جو ہے نا بغیر ڈالڈے کے جو ہے نا مسالے کے جو فوڈ تھے ان کو برقرار رکھو. آج گلگت کے اندر کسی بھی گھر کے اندر کوئی مہمان چلا جائے وہ چاول اور گوشت آگے کرتے ہیں. یہ آپ کا کلچر ہے. یہاں بڑی بدقسمتی اس خطے کی اور بڑی بدقسمتی ہے. یہاں پہ جو ہے نا افیشنسی زیادہ ہے. افیشنسی کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہاں جو ہے نا وہ جس کی انکم مہینے کی 40,000 روپے جس کی انکم ہے وہ 20,000 کے جوتے پہنتا ہے. میں نے دیکھا ہے اسے نوجوانوں کو. 40,000 جس کے 20,000 کے جوتے پہنتا ہے وہ کیوں پہنتا ہے؟ کہ وہ نیٹ پہ دیکھتا ہے لوگوں کو، بڑے لوگوں کو، بھائی وہ 40,000 20,000 کے جوتے وہ پہنے گا جس کی انکم دن میں کروڑوں ہے. ڈوب رہے یہاں جو ہے نا افیشنسی کی وجہ سے، ذہنی تناؤ کا شکار ہے. لیکن یہاں سے گلگت کا نوجوان جو 40,000 جس کی باپ کی انکم ہے وہ سنٹورس میں جا کے ایک شرٹ 40,000 کی خرید رہا ہے، 20,000 کی خرید رہا ہے. یہ باپ کو بھی پریشان کر رہا ہے، محلے کو بھی پریشان کر رہا ہے. یہاں کا فوڈ کے اندر بھی ایفیشنسی ہے، یہاں کے جو ہے نا پہننے والوں میں بھی ایفیشنسی ہے. یہ فوراً دوسروں کا کلچر اڈاپٹ کرنے والے لوگ ہیں. یہ اپنے کلچر کو برقرار رکھنے والی دنیا میں ایسی قوم ہے جو اپنے کلچر کو ترجیح نہیں دے رہی ہیں. لیکن باتوں کی حد تک سب کلچر، اور کلچر کو انہوں نے صرف ناچ گانے تک محدود رکھا ہے. اچھا آپ ہمیں یہ بھی بتا دیں، کبھی ایسا ہوا کہ کوئی سٹوری جو ہے بہت زیادہ چیلنجنگ تھی جو آپ کور نہ کر سکے، یا آپ نے سوچا ہو کہ اس سٹوری کو ابھی کیسے کور کیا جا سکے؟ مجھے میرے گھر والے کہہ رہے ہیں کہ آپ وہ صحافت کریں جو صحافت دوسرے صحافی کرتے ہیں. آپ نے تو ذاتیات لے کے آئے. میں نے کتنے لوگوں سے ذاتیات لیا، میرا کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں اس خطے کے یہاں کے لوگوں کو تھوڑا سا گھما پھرانا چاہیے. ہر گھر کو، ہر گھر، ہر ماں، ہر باپ اپنے بچے کو تھوڑا سا خدا رہا
یہاں اس دھرتی سے لوگ تھوڑا سا باہر نکال کے وزٹ کروائیں. یہاں پہاڑوں کے درمیان بیٹھ کے ہماری سوچ بہت محدود ہوئی ہے. ہم ہر چیز کو شیعہ سنی اسماعیلی شین یا اشکن کے تناظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو نوجوانوں سے میں ہاتھ جوڑتا ہوں, ایک انٹرنیشنل وزٹ کرو, انسان کا بہت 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 ذہن کھلتا ہے. اگر ذہن کھلوانا ہے, دنیا کی بڑی یونیورسٹی انٹرنیشنل سفر ہے. بھائی کلچر آپ کے جو ہے نا آپ کے روایات ہے. میرا کلچر کیا تھا؟ اسلام آباد میں میٹرو بس کے اندر میں ایک بزرگ کو جگہ دینے کے لیے میں کھڑا ہوا کہ تشریف رکھیں آپ میری سیٹ پہ. تو اس نے کہا آپ گلگت کے ہوں گے. میں نے کہا جی. اس نے کہا گلگتیوں کے اندر یہ ہے. لیکن اس دفعہ جب میں اسلام آباد میں گیا, پنڈی سے میں اسلام آباد جا رہا تھا, تو میرے ہی گلگت کے جو ہے نا کوئی 16 سال کے 2 لڑکوں نے مجھے جگہ نہیں دیا. میری عمر کیا ہے, ان سے بڑی تھی. اپنے بچوں, یہ میرا کلچر تھا. کلچر کو صرف جو ہے نا وہ ٹوپی اور سفید کپڑے کو کلچر بنا کے ایک جو ہے نا ایک وہ ناچ مافیا جس کو میں کہوں گا, ناچ مافیا, اس نے صرف اس کو جو ہے نا کلچر رکھا ہے. آپ کا ہر پروگرام ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. ان کو انگیج کیسے کرتے ہیں آپ؟ صحافی تو گلگت بلتستان میں بہت سارے 2K 5K سے زیادہ ان کا ویڈیوز کوئی دیکھتا نہیں, لیکن آپ کے ویورشپ بہت زیادہ ہے. کیا وجہ ہے؟ حالانکہ آپ ان کو تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ناچو نہیں, آگے بڑھو, اپنا کلچر اڈاپٹ کرو, دوسروں کو کلچر مت دیکھو, تو اس کے باوجود بھی لوگ آپ کو زیادہ دیکھتے ہیں. کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تو لوگ جواب دیں گے کیوں دیکھتے ہیں مجھے. میں یہ کہوں گا کہ میں یہ کہتا ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ فخر سے کہ میرا کردار صحیح ہے. اب کردار کو میں یہ کہتا ہوں, کردار کو یہ لوگ یہ کہیں گے کہ کردار کیا ہوتا ہے. کردار یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو مسلک اور عقائد اور ذات اور علاقوں کے حساب سے نہیں دیکھو گے. یہ گلگت بلتستان کی بات کرتا ہوں, یہاں کے لوگوں سے تہذیب تمیز سے بات کرتا ہوں, اور یہاں کے لوگوں کو سچے اور حق بات کے اوپر چلتا ہوں. ان کو پتہ ہے, ان سب کو ایک کو پتہ ہے میرے خلاف کون عدالتوں میں گئے ہیں, کون تھانوں میں گئے, کون FIA میں گئے, اور اس لیے عزت کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر عزت کا معنی ہے تو مسلک اور عقائد کو اپنے ذات تک رکھو, اپنے ذات کو اپنی ذات تک, اپنے عقائد کو اپنے ذات تک رکھو, ہر عقیدے کا احترام کرو. خدا کی قسم پھر عزت آپ کی دہلیز پہ آئے گی. دوسروں کے بارے میں تو آپ سوچتے ہیں, اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ شادی کب کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو شادی ہے یہ جو ہے نا گلگت بلتستان اور پوری پاکستان سمیت برصغیر کا ایک مسئلہ ہے شادی کے حوالے سے نا. یہاں بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ گلگت کے اندر جو بھی بیٹا سوچ رکھتا ہے تو سب سے پہلی پریورٹی اس کی شادی کی ہوتی ہے. ہر ماں اپنے بچے کو شادی کی نگاہ سے دیکھتی ہے, ہر بیٹی کو شادی کی نگاہ سے دیکھتی ہے. لیکن شادی کا میں مخالف نہیں ہوں, شادی کرنا چاہیے ہر اس نوجوان کو, لیکن زندگی کے کچھ گولز ہونا چاہیے, زندگی کے کچھ ڈریمز ہونے چاہیے. بغیر خوابوں کا جو انسان دنیا میں ہے نا اس سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں ہے. آپ کیا سوچتے ہیں اگلے 5-10 سالوں میں گلگت بلتستان میں میڈیا کس طرح کا ہوگا؟ گلگت بلتستان کے اندر جو ہے یا پوری اس دنیا کے اندر اگلے جو 5 سال کی دنیا ہوگی وہ ایک بات طے ہے کہ ہمارے جو صحافی ہیں, ہمارا جو وکیل ہے, ہمارا جو آفیسر ہیں, ہمارا جو پروفیسر ہے, ہمارا جو سیاستدان ہے, اس کے اندر برداشت کی صلاحیت نہیں ہے. تو میڈیا جو ہے نا, میڈیا گلگت بلتستان کے اندر جو صحافی ہیں ان صحافیوں کا بھی ایک جو ہے نا رول ہے اس خطے کے اندر, میں ڈینائی نہیں کروں گا. یہاں گلگت بلتستان کے جو صحافی ہیں نا, پاکستان کے اندر جو صحافی ایک صحافی 20 سے 25 لاکھ تنخواہ لے رہا ہوتا ہے. کیا آپ کو پتہ ہے گلگت کے اندر ایک صحافی کتنی تنخواہ لے رہا ہے؟ کیا ان کو پتہ ہے جو تنقید کر رہے ہیں اس صحافی کو جو دن بھر کبھی نل تر, کبھی نومل, کبھی پہاڑوں میں جا کے وہ دکھا رہا ہوتا ہے کہ آپ کی بجلی یہاں سے خراب ہے, وہاں سے خراب ہے, آپ کے مسائل اجاگر کرتا ہے, آپ کا ترجمان ہے صحافی 20,000 روپے کے لیے, 25,000 روپے کے لیے. یہ یہاں کا صحافی جس کو دیکھو 2 لوگوں کے اوپر تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. یہ ہمارے خطے کے نوجوان, ہمارے خطے کے بڑے بزرگ 2 اداروں کو, ایک ادارہ صحافت کو, ایسے ہی جو بھی بندہ اٹھ کے نیند سے اٹھتا ہے صحافیوں کو برا بھلا کہے گا. بخدا یہاں کا صحافی 20-25 ہزار میں آپ کو, کیا آپ گلگت کے اندر سماجی مسائل کو یا حاجی گلبرگ کا موقف, آپ کے لیڈر جن کو آپ ووٹ دیتے ہیں, خالد خورشید کا موقف, حفیظ الرحمان کا موقف, جعفر اللہ خان کا موقف, شفیق خان کا موقف,
XYZ तुरखान का, समर खान का मौक़िफ़ आपको कौन दिखाता है? यही सहाफ़ी जो 20,000 25,000 लेके आपको दिखाते हैं, जिसको देखो व्हाट्सएप फेसबुक पे गाली बक रहा होता है। क्या दिया है सहाफ़ियों को? जाए आप इस्लामाबाद पिंडी के अंदर सहाफ़ियों को बड़े बड़े सोसाइटीज़ बना के देते हैं गवर्नमेंट, यहाँ एक हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड नहीं देते हैं सूबाई जो गवर्नमेंट है वो। लेकिन सहाफ़ी को भी सहाफ़ी बनना चाहिए, सहाफ़ी को सहाफ़ी बनना चाहिए, टाफ़ी नहीं। टाफ़ी और सहाफ़ी में फ़र्क है। हमारे अंदर भी खामियां है कि हम खुद टाफियां बन रहे हैं। और एक चीज़ मैं सहाफ़ियों से हाथ जोड़ता हूँ गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कि ये जो सबसे पहले मैं अपने ऊपर उंगली उठाता हूँ कि हम ये जो सरकारी तकरीब में जाके उनका जो दाल रोटी के दरमियान बैठते हैं, मैं तो नहीं जाता हूँ अक्सर, ये गवर्नमेंट्स के जो है ना वो मेरे ख्याल आज भी कोई था, मैं नहीं जाता हूँ ये गवर्नमेंट तकरीबात में, वहाँ जाके दाल और रोटी सामने रख के जो चावल खा के, तो कोशिश करें सियासतदान और सरकारी अफसर से रोटियां नहीं खाने के। ये रोटियां तोड़ने के बाद आप किसी का जो है ना हक की बात नहीं कर सकते हैं, किसी के साथ रोटी खाते हैं तो जो इस तरह के हिस्से लेते हैं सियासतदानों से खाना खाना, सियासतदानों से जो है ना वो टाफ़ी है। तो हमें टाफ़ी नहीं सहाफ़ी बनने की ज़रूरत है। जब सहाफ़ी बनेंगे फिर सहाफ़त होगी। तो लेकिन गिलगित के अंदर जो है ना सहाफ़ी जो है ना वो 20 से 25,000 में पूरे खित्ते के लिए लड़ रहे हैं। गिलगित के सहाफ़ी पाकिस्तान या ये जो बरसगीर है, ओवरऑल बरसगीर में सबसे कम तनख्वाह पे काम करने वाले सहाफ़ी है। वो अफराद जो मीडिया की तरफ आना चाहते हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद है, उन्हें आना चाहिए यानी अगर वो ये सोच रहे हैं कि सहाफ़त में बहुत पैसा है, तो आपके मौक़िफ़ से हमें पता चल रहा है कि नहीं आना चाहिए। वलीउर रहमान हामी का मौक़िफ़ लेना चाह रहे हैं आपके नौजवान जो मुझे सुन रहे हैं, जो मास मीडिया में काम कर रहे हैं या यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ रहे हैं, गिलगित के अंदर सहाफ़त, मैं तो ये बात पे गिलगित के सहाफ़ियों को सलूट करते हुए ये कहूँगा कि कोई आके गिलगित के अंदर 20,000 के लिए सहाफ़त करे ना, 20,000 के लिए करें। तो सहाफ़त अगर करना है, अपना लोहा मनवाना है, तो आप काम करें, इंटरनेशनल इदारों के अंदर खुले हैं। लोग आपके स्टाइल को बहुत पसंद करते हैं। लाइक आप जब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं ड्रार सयार बोल के, क्या एक दफ़ा हम देख सकते हैं आप कैसे करते हैं? वो तो मैं रोज़ाना जो है ना लोग देख रहे होते हैं। मैं मसनूई चीज़ों पर मैं तरजीह नहीं देता हूँ। अब मिसाल के तौर पर बहुत सारे हमारे दोस्त, कोई हामिद मीर बनने की कोशिश कर रहा होता है, कोई कामरान खान बनने की कोशिश कर रहा है, यहाँ तक कोई सलमान खान बनने की भी कोशिश कर रहे हैं सहाफ़त के अंदर। तो आपको जो है अपने हकीकी चेहरा, कोई जाके शर्ट चेंज करके आ रहा होता है, प्रोग्राम के बाहर कोई और शर्ट होती है, अंदर रूम के अंदर कोई जिस हालत में हो, जिस सूरत में हो, उस ट्यून में बात करेंगे। और ये ट्यून जो मैं यहाँ कर रहा हूँ, ये ट्यून मेरी हर बंदे के साथ है, ये मेरा नेचर है। मसनूई चेहरे दुनिया मुस्तरद करती है, ये फैक्ट है। वो लोग जो आपको पसंद करते हैं उनके लिए क्या कहना चाहेंगे हमारे प्रोग्राम के ज़रिए? मुझे पसंद करते हैं तो मैं एक चीज़ आपको एक और क्लियर कर दूं, सोशल मीडिया की पसंद और नापसंद को कभी आप पसंद न समझें। सोशल मीडिया आपको एकदम उठाती भी है, एकदम गिराती भी है। बड़े बड़े सोशल मीडिया में जो स्कॉलर्स थे, जो खुद को बड़े तुरम खान कहते, एक सेकंड के अंदर नीचे गिराने में भी ये लोग बड़े माहिर होते हैं। जो व्यूवर्स होते हैं ना, ये आपको, इसलिए सोशल मीडिया की फ़हम को फ़हम समझने वाला भी गलतफहमी में है। तो इसलिए मैं अपने नौजवान जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं, जो अपना टाइम ज़ाया कर रहे हैं मुझे देख के, उनको ये मेरा जो है ना पैगाम होगा कि अपने घरों के अंदर, महल्लों के अंदर, मस्जिद में बैठने वाले इमाम से लेके मजदूर सुबह घर से निकलने वाले के अंदर बर्दाश्त की सलाहियत होनी चाहिए। इस खित्ते की बड़ी बदकिस्मती है, कोई ये कहने के लिए तैयार नहीं है गलती मुझसे, आज तक मुझे ऐसा बंदा नहीं मिला है इस पूरे खित्ते के अंदर कि मुझसे गलती सरजद हुई है। आई एम सॉरी कहने वाला ये बंदा इस खित्ते, जिस दिन ऐसा बंदा पैदा होगा, आई एम सॉरी मुझसे गलती हुई है, मट माफ थे जुजूमा जो गलती बिन, वो फिर ये खित्ता उस दिन इस खित्ते की तरक्की का रास होगा। आज भी इस खित्ते के नौजवान नस्ल के अंदर तहजीब तमीज़ नहीं है। तो जब तूने ये किया था, तुम्हारे बड़ों ने ये किया था, तुम्हारे नस्लों ने ये किया था, तो फिर ये खित्ता ऐसा क्यों है? जिसको देखो दाएं से नाचता है, जिसको देखो बाएं से नाचता है। नाचो, नाचने का भी एक वक्त होता है। तो इस कौम को पता नहीं कहां से किसने नाच तक महदूद रखा, और यहां से अनकरीब शिना में कहते हैं नठुकुर, बहुत सारे नठुकुर निकलेंगे। आप टिकटॉक में देखें आपकी जंट्री क्या काम कर रही है, ये वाला काम। पहाड़ में भी जाते हैं ये, यूनिवर्सिटी में भी जाते हैं ये, कॉलेज में भी जाते हैं ये, पिंडी में भी जाते हैं ये कौम
से नहीं बदल میراثی بنتی جا رہی ہے. اور یہ جو شاعر جو آئے ہیں, کچھ شاعر ایسے ہیں جو بڑے اچھے کام کر رہے ہیں, جو نئے نسل کے جو شاعر ہیں. ایک زمانے میں شاعر ہوتے تھے فضل الرحمان عالمگیر, جان علی, عقیل خان, نسیم, اچھا بابا چلاسی تھے, اسی طرح جو ہے وہ حاجی نائب خان ہے, اسی طرح جو ہے وہ غلام نبی وفا ہے جلال آباد کا. یہ شاعر ہوا کرتے تھے جن کو بیٹھ کے ماں, بہنیں, بیٹیاں سب دیکھتے تھے. آج کل کی شاعری دیکھیں آپ. اور گلگت کے 65% جو گانے والے ہیں وہ شراب پیتے ہیں. آج میں بڑی خبر دے رہا ہوں آپ کے چینل کے توسط سے, شرابی ہے. شرابی بندے سے آپ توقع رکھتے ہیں؟ جو شراب پیتا ہے اس کو نہ باپ کی تمیز ہوتی ہے, نہ ماں کی تمیز, نہ بیٹے کی تمیز, نہ معاشرے کی تمیز ہوتی ہے. یہ شرابی جب شاعری کرتے ہیں تو پھر اس طرح کی شاعری کرتے ہیں. 65% شاعر شرابی ہے. شرابی سے آپ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کا معاشرے کو سدھارنے پہ لگے گا, بگاڑنے پہ بھی لگے گا, پھر ایسے ٹنگ ٹونگی شاعری کریں گے. یہ بعض ٹک ٹاکر ایسے آئے ہوئے ہیں جو ہے نا, وہ ٹک ٹاک کے اندر ہر ٹک ٹاک کا کوئی میسج ہوتا ہے. تو وہ کچھ انڈین گانے ہیں, تم تو ٹھہرے پردیسی, اس پہ منہ ہلا رہے ہوتے ہیں یوں کر کے, منہ اتنا بڑا منہ کھولتے ہیں بیٹھ کے, یہ تمہارا گانا ہے مصنوعی, یہ آپ نے گانا گایا ہوا ہے. دوسروں کی محنت کے اوپر چوری کر کے آپ دوسروں کو منہ ہلا کے جو ہے نا, کوئی بال ہلا رہا ہوتا ہے, کوئی شاکا, اس طرح کے جو ہے نا, یہاں شاکا پیدا ہوئے ہیں. یہ شاکے اور ماکے جو ہے نا, یہ اس قوم کے لیے جو ہے نا نقصان دہ ہے. یہ پولٹریوں کا معاشرہ بنا رہے ہیں یہ ٹک ٹاکر جو ہیں. تو یہ ٹک ٹاکرز کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ کے خطے کا ٹک ٹاکر, ٹوٹل ہر ٹک ٹاکر یہاں سے شروع ہے اور یہاں سے ختم ہے. ٹک ٹاک میں آپ کیا میسج جنریٹ کرتے ہو؟ آپ پشاور کے ٹک ٹاکر دیکھتے ہیں, پشاور کے ٹک ٹاکر اپنے چپلی کباب کو پوری دنیا میں انٹروڈیوس کروایا ہے. ٹوپیوں, جیکٹس کو. آپ کراچی کے ٹک ٹاکرز دیکھتے ہیں, کراچی کے ٹک ٹاکرز کیا دکھاتے ہیں؟ کراچی کے 65% ٹک ٹاکر آپ کو فوڈ اسٹریٹ دکھاتے ہیں, وہاں اپنا خوراک دکھا رہے ہیں. آپ لاہور کے ٹک ٹاکرز دیکھتے ہیں, فوڈ اسٹریٹ دکھاتے ہیں, وہ لاہور دکھاتے ہیں. آپ اپنے ٹک ٹاکر جس کو دیکھو کتا لے کے بھی ڈانس کر رہا ہے, بیل لے کے بھی ڈانس کر رہا ہے, بکری لے کے بھی ڈانس کر رہا ہے. تو خدا رہا اگر ٹک ٹاک بنانا ہے کوئی ڈنگ کا ٹک ٹاک بناؤ, آپ اپنے ٹوریزم کو پروموٹ کرو. آپ کے پاس قلعہ جیسا خوبصورت ہے, اس کو قلعہ کو پروموٹ کرو دنیا کے اندر. تو آپ کے پاس اتنے چیزیں, آپ اپنے گول انٹروڈیوس کرواؤ دنیا کے اندر. بھائی ایسا روٹی بنائی جا رہی دنیا کے اندر, کشمیری چائے دنیا میں مشہور ہے, بلتیوں نے بلتی چائے مشہور کروایا. آفرین بلتستان کے نوجوانوں کو دنیا بلتی شراب بولتی ہے اس کو, بلتی چائے کو. اور یہاں جو اس خطے کے اندر جو لوگ ہیں نا, یہ ٹوٹل جو ہے نا, یہ یہاں سے شروع ہے. اور یہ جب فات مصطفیٰ کے شو میں جائیں گے کہیں مین اسٹریم میڈیا میں, وہاں بھی جا کے ڈانس کرنا ہے یوں. انہوں نے اور کوئی ان کا پاس کوئی حل نہیں ہے, کوئی وہاں پریزنٹیشن نہیں ہے ان کی. بہترین ڈش, 4 ایسے ڈشوں کا نام بتاؤ, ان سے پوچھو, ان ٹک ٹاکروں سے, ان گدھوں سے کوئی پوچھے کہ آپ اپنے 4 ایسے ڈشز متعارف کروائیں نا. تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنی پیاری باتیں کہی. یقیناً آپ کو ولی الرحمان بھائی کا موقف بھی سمجھ آیا ہوگا, یہ کس طرح کے ہیں آپ سمجھ چکے ہوں گے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اس طرح بنا لیں کہ گلگت بلتستان جو پاکستان کے ماکے کا جومر ہے پوری دنیا میں مشہور ہو جائے. ٹک ٹاکس وغیرہ بنانا ہے لیکن اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد لازمی ہونا چاہیے. آپ اس پروگرام کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں اور ولی الرحمان کے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اوپن کر دیا گیا ہے, آپ کمنٹ سیکشن میں بالکل کہہ سکتے ہیں. کیمرہ مین نثار احمد اور رخسانہ ناز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.